अंधे चौक बीती के अंदर कूचा पीर जहाज़ी में सिर्फ दो घर हिंदुओं के थे। एक 6 मंजिला मकान, गली में सबसे ऊंचा और खुशहाल मकान लाला बांशी राम खत्री का था। ये पंजाबी खत्री ना थे, यूपी के खत्री थे। हर वक्त हिंदुस्तानी में बात करते थे, इसलिए सब पंजाबियों को उनसे नफ़रत थी। सालों की ज़बान क्या कतरती की तरह चलती है। उनके घर की औरतें नाच गाने की बड़ी शौकीन थी। रेडियो हर वक्त चलता रहता था। पुष्पा घर की सबसे छोटी लड़की 16-17 वर्ष की थी। पुष्पा सबसे छोटी लड़की 16-17 वर्ष की थी, वर्ष की होगी, और वह अक्सर से मंजिला इमारत की छत पर खड़ी होकर मुझे अंकारने के लिए नाच किया करती थी। मैं अपने मकान की छत पर से और वो अपने मकान की छत पर से एक दूसरे को इश्क की कहा करते थे। मगर मैं मुसलमान था और वह हिंदू। मैं चमार था, वह खत्री, और वो भी यूरोपी के। फिर पुष्पा नौ गया घर की दूसरी औरतें भी कभी गली में अकेली ना दिखाई देती। वह लोग नाशबी बाग में शेर को भी जाते तो मोटर में बैठ कर जाते। यहाँ हमारे घरों की औरतों को बाज़ारों से सौदा सल्फ भी लाना पड़ता है तो वो तक मुश्किल तमाम। ऐसी सूरत में हर शरीफ मुसलमान महल्ले वाले को लाला बांशी राम ना खत्री के घराने से जुड़ी थी। और यूँ भी तो एक लोग बहुत कमीने थे और मुसलमानों को अच्छा नहीं समझते थे। और ईमान की बात तो ये है कि कौन काफिर ऐसा है जो मुसलमान से धोखा ना करता हो। तो इन लोगों के ख़मीर में है कि हिंदू मुसलमान का सा दिल नहीं रखता। जिस तरह मुसलमान साफ़ और खरे बात सबके सामने कह देता है, हिंदू तो बस ज़बान का बेटा है, अंधे से बस भरे हैं। जिसने हिंदू बच्चे पर एतबार किया वो मरा। दूसरा घर राम नारायण ब्राह्मण का है। ये घर बिल्कुल हमारे घर के सामने है। नाम राम नारायण की माँ एक ही लड़का का औरत है, एक ही लड़के का औरत है। भले भरी की औरतें एक तरफ और रह के एक तरफ, ज़बानी गाली गलोच में कोई उससे बाज ही नहीं ले जा सकता। ऐसे करख्त लहजे में बात करती है कि आदमी का जी जल कर कबाब हो जाता है। हमारे यहाँ चमारें ताने तशे गाली गलौज में बेहद होशियार हैं, मगर राम नारायण की माँ के आगे वो भी हाथ जोड़ती है। हाँ, सारा मोहल्ला इससे नाराज़ था। राम नारायण खुद बेहद शरीफ ब्राह्मण था। गाय की इस तरह सुस्त रफ्तार और भोला भाला सा हर वक्त अपने धर्म दान में मगन रहता। हर एक से हंसकर बातें करता रहता। मैंने कभी उसके मुँह से गाली नहीं सुनी, कोई कड़वा बोल नहीं सुना। मोहल्ले भर में किसी से लड़ाई नहीं लेता। ऐसा आदमी भी किसी काम का यानी किसी बात पर लड़ेगा ही नहीं। अब जब दूसरा आदमी उस कदर बैठा हो तो वह हम किस तरह उससे झगड़ें। उससे झगड़ने को तो बहुत जी चाहता है, मगर हमेशा की तरह दे जाना। मुझे तो ऐसे आदमियों से सख्त गधे हैं। अब भाई एक ही मोहल्ले में रहते हैं, कभी तो बर्तन साथ साथ रखे हुए खड़खड़ा कर उठते हैं। अब एक तुम हो, कभी बोलते ही नहीं। राम नारायण को जब देखो भीगी बिल्ली बना हुआ है, सर झुकाए
گلی سے باہر آ رہا ہے، گھر کے اندر جا رہا ہے۔ کسی نے بلایا، جھٹ بتیسی نکال کے ہاتھ جوڑ دیے۔ بڑے ہی بندہ دل برہمن تھا۔ رام نرائن کے 3 بچے تھے، تینوں اسکول میں پڑھتے تھے۔ چوتھا لڑکا کوئی 1 سال کا ہوگا۔ اسے اکثر میں نے رام نرائن کی بیوی کے تھنوں سے لگے ہوئے اس کے گھر کے دروازے پر دیکھتا تھا۔ یہ ہندو عورتیں کس قدر بے حیا ہوتی ہیں، پردہ و نہ شرم نہ لاج، سب کے سامنے چھاتی کھول کے دودھ پلانے لگتی ہیں اپنے بچوں کو، اور یہ بچے بھی کیا چسر دودھ پیتے ہیں۔ اور جب فساد شروع ہوا تو شروع میں یہاں صلاح کمیٹی بنی، اس میں رام نرائن اور لالا بنسی رام کی کھتری بھی شریک تھے۔ ہم لوگ اس جھنجٹ میں نہیں تھے۔ مسلمانوں کی طرف سے ہم نے مسلمانوں کی مسجد کے ملا جی اور لکڑیوں کی ٹاٹ کے الگ فتح محمد کی بھیج دیا تھا۔ دراصل ہمارے جی میں اس صلاح کمیٹی میں نہ تھا کوئی چھیڑ چھاڑ ہو، مار پیٹ ہو، دھول دھپا ہو، تو اس میں مزہ ہے۔ یہ کیا اندر ہی اندر تو باز بھرے اور اوپر سے صلاح کمیٹیاں بنا رہے ہیں۔ ہم نے سوچا چلو انہیں صلاح کمیٹیاں بنانے دو، یہ چلنے چلانے کی چیزیں نہیں ہیں۔ لالا بانسی رام کھتری بہت پریشان معلوم ہوتے تھے، اس سلسلے میں بہت دوڑ دھاپ کر رہے تھے۔ جو چودھری فتح محمد نے اس سے صاف کہہ دیا تھا کہ اگر وہ ٹھیک ڈھنگ سے رہے تو کوئی مسلمان ان پر ہاتھ نہیں اٹھائے گا۔ ہاں، اگر انہوں نے زیادہ چین چپت کی اور فون فان سے کام لیا تو ان کی جان و مال کی خیر نہیں۔ لالا بانسی رام بھری مجلس میں ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے، بولے ہم تو 50 برس سے آپ کے حمایے میں ہیں۔ ہمارے دادا لالا سلکھن رام آنری مجسٹریٹ بھی رہے تھے۔ یہ من کی بڈھا پیرن بخش بولا، یہ سن کر بڈھا پیرن بخش بولا، ان کی بات رہنے دو، ایک ہی حرامی تھا تمہارا دادا سلکھن رام آنری مجسٹریٹ۔ میرے سینے کو 6 ماہ قیدی اسی نے سنائی تھی۔ میرے بیٹے کو 6 ماہ کی قید اسی نے سنائی تھی۔ اور کیا ذرا سی بات تھی، اس نے بیٹے کی مکان سے 10 روپے اٹھا لیے تھے۔ ابھی بڈھا پیرا بخش کچھ اور کہنا چاہ رہا تھا، لوگوں نے چیخ بجا کر اسے چپ کر دیا۔ رہائش رام بہت خفیف ہو گئے تھے، مگر انہوں نے چپ رہنے میں ہی مصلحت سمجھی۔ اگر لال بولتا بھی تو ہر طرح پٹتا۔ کئی مسلمان جوان ایسے تھے جو وہ ذرا بھی ویسا کلمہ منہ سے نکالتا تو اس کی خال میں ادھیڑ کے رکھ دیتے۔ خیر یہ صلاح کمیٹی تھی، کہتے دن اپنی ختم ہو گئی۔ پہلے تو کوئی نہیں بولا، جب بہار میں مسلمانوں پر آفت پڑی تو ہمارے خون بھی کھولنے لگا۔ یہ سالے اوپر چڑھے جا رہے ہیں۔ ارے ابھی کل کی بات ہے، کم ہم سارے ہندوستان کے بادشاہ تھے، اور یہ دال کھانے والے کافر ہمارے جوتوں تلے لوٹتے تھے، اور آج ان کی یہ ہمت ہو گئی۔ چنانچہ میں نے اور رشید بھائی نے اور پھیچے موچی نے اور بھچے موچی نے اور گلے پہلوان نے اور گلی کے دوسرے 8-10 جوان چھوکروں نے فیصلہ کر لیا کہ یہاں ہندوؤں کو اس کا مزہ چکھا کے رہیں گے۔ مسجد کے ملا نے خلاف تو توقع، اس کے لیے ہمیں برا بھلا کہا، پر ہم یوں تو
چپ رہیں گے، مگر اندر ہی اندر اپنی کی یوں ہی تیاری کرتے رہیں گے۔ 2 مہینے ہم نے اپنے گھروں کی عورتوں کو بھاٹی گیٹ بھیج دیا، کیونکہ چوک بتی کا کوچہ پیر جہازی لاکھ مسلمانوں کا محلہ سہی، پھر بھی شاہ عالم کا وہ دروازہ یہاں سے بہت قریب ہے، اور شاہ عالم کے دروازے میں ہندوؤں کا بڑا زور تھا، کسی وقت بھی یہاں حملہ ہو سکتا تھا۔ ہم نے یہی مناسب سمجھا کہ اپنی عورتوں اور بچوں کو بھاٹی گیٹ بھیج کر بے فکر ہو جائیں۔ چنانچہ ہم لوگوں نے ایسا ہی کیا۔ اسے تھوڑی دنوں کے بعد ہی فساد شروع ہو گیا۔ ہندوؤں نے کہا، کرشن گلی میں، رام گلی میں، کرشن نگر میں، سنت نگر میں، شاہ عالمی میں، جہاں جہاں لاہور میں ہندوؤں کا زور تھا وہاں آگے آ کے مسلمان مارے جانے لگے۔ اب ہم لوگ کہاں تک چھپ کر رہیں؟ مسلمان غریب ہو، بے وقوف ہو، نکما ہو، مگر وہ بزدل نہیں ہے۔ ایک دفعہ اللہ کا نام لے کے جو لاہور کا مسلمان اٹھا تو زور ہی میں ہندوؤں اور سکھوں کو اپنی نانی یاد آ گئی۔ اکبری دروازے سے بھاٹی گیٹ تک، شاہ عالمی سے شاہ محلے تک، ہر جگہ نعرہ تکبیر سنائی دینے لگا۔ سب بنے کے کھتری برہمن اپنی ماں کو گود میں دپک کر بیٹھ گیا۔ کوچہ پیر جہازی کے نوجوان مسلمان بھی کہاں چپ بیٹھنے والے تھے۔ پہلے تو ہم لالا بانشی رام کھتری کے مکان کے اندر گھس جانے کی کوشش کی، مگر اس بدمعاش ہندو نے بڑا پکا انتظام کر رکھا تھا۔ لوہے کا دروازہ اس نے حال ہی میں لگایا، اور مکان کے عقب میں ہندوؤں کا محلہ تھا، سر بن کی محلے، جہاں کوئی مسلمان کی جانیں جا چکی تھی، اس لیے ہم لوگ عقب سے حملہ نہ کر سکتے تھے، اور سامنے لوہے کا دروازہ تھا۔ 2-3 بار ہلّا بول کے ہم لوگوں نے چپ ہو گئے۔ آخر تنگ آ کر ہم نے اس کے گھر کو آگ لگا دیا۔ اب کیا جائے، اس کے گھر میں کتنی نادر اور کتنی قیمتی اشیاء تھی، اور سنا ہے کہ بہت زیورات ناچ بھی تھا، پر ہمیں کچھ نہ ملا۔ مکان ایسے جلا جیسے سوکھی لکڑی چولہے میں چٹک کر جلتی ہے۔ شعلے دور دور تک دکھائی دے رہے تھے۔ لالا بانسی رام نے اپنے آپ کو اپنے گھروں کو بچانے کی بڑی کوشش کی، مگر بیچارہ کامیاب نہ ہوا۔ بہت منتیں خوشامدیں اس نے کی، مگر ہم لوگ ہنسا گئے۔ بس مجھے ایک پشپا کے مرنے کا افسوس ہے، میرے بس میں ہوتا تو میں اسے مرنے سے بچا لیتا۔ وہ مکان کے اندر آگ میں جل کے مر گئی، اور میں کچھ نہ کر سکا۔ کرتا بھی کیا؟ اس وقت لوگ کہتے، مسلمان ہو کر ہندوؤں کی طرفداری کرتا ہے۔ اس خیال سے چپ ہو گیا۔ مرتے وقت بچانے اس کی کیا حالت تھی! 3 منزل سے اوپر کی چھت کی طرف تو اس نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تھا، پریشان کی عالم میں بھاگ رہی تھی۔ لالا بانشی رام کی بیوی کے سارے کپڑے چل رہے تھے، اور اس نے 3 چھت سے نیچے چھلانگ لگاتی تھی۔ خیر، جلتی آگ سے کون بچ سکتا ہے؟ جب لالا بانشی رام کا مکان جل رہا تھا تو کسی نے دیکھا کہ ہندوؤں کا دوسرا گھر اسی طرف محفوظ مکان ہے۔ سب لوگ رام نارائن برہمن کے گھر کی طرف دیکھنے لگے، جو اس وقت سب کے سامنے مجسم سوال تھا۔ پھر ہم سب لوگ اس گھر کی طرف یہاں سے معمولی سا کوڑ تھا، چٹختی اندر سے لگی
थी और वह दरवाज़ा छिटकनी अंदर से लगी थी। दरवाज़ा खट खट खटने आने पर भी जब वह किसी ने जवाब ना दिया तो रशीद भाई गले पहलवान ने शानों से टकराई लगाकर दरवाज़ा को तोड़ दिया। अंदर सामने ही राम नारायण ब्राह्मण हाथ जोड़े खड़ा था। बेचारा थरथरा काँप रहा था। रशीद ने पूछा, दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रहा था? जी मैं सो रहा था। मुझे बड़ी हंसी आई, मगर ये मैंने ज़ब्त कर किया। गले पहलवान ने कहा, अब यहाँ खड़ा खड़ा क्या कर रहा है? चल बाहर चल। बाहर चला गया। बाहर जा कर के क्या करूँगा? बाहर निकल। यहाँ घर खड़ा खड़ा क्या जवाब देता है? गले पहलवान ने उसकी गद्दी पर हाथ रखा और उसे एक धक्का जो दिया तो सीधा चौखट से बाहर गिर रहा था कि बच्चे ने उसके पीठ में चाकू मार दिया। चचे ने उसके पेट में चाकू मार दिया और वो वहीं धड़ाम से फर्श पर गिर गया और उसकी माँ रोती पीटती बाहर आई। भेजे ने उससे भी चाकू मारा और वो भी वहीं ढेर हो गई। अपने बेटे की तरफ लाश पर गिर पड़ी। उस पर राम नारायण की बीवी की बारी आई। उसने ज़्यादा मज़ाहमत ना की। 4 बच्चों की माँ थी और वह बदसूरत कोई उसे मुसलमान बनाने के लिए भी तैयार ना था। लेकिन हैरत की बात तो ये है कि उसका सबसे छोटा लड़का जो 1 साल का था अब तक पंगूड़े में पड़ा सो रहा था, निहायत इत्मीनान से। जले कुछ ना हुआ था। जब हम लोगों ने पंगूड़े की तरफ गए, बच्चे सो रहा था। रशीद ने छर्रा निकाला और यकायक मेरे हाथ से उसे रोक दिया। क्यों? रशीद ने कहा, सांप का बच्चा है, जाने दो। हमने कहा, बड़ा होगा तो मार डालेंगे। नहीं, भजे ने ज़रा नरमी से कहा। नहीं, मैंने सख्ती से कहा, छोड़ दे उसे। दरअसल मुझे अपना नन्हा याकूब याद आ गया था। उसकी उम्र भी उसी वक्त 1 साल की थी कि बच्चे की छोड़कर हम लोग घर का साजो सामान देखने लगे। 1,500 के जेवर मिले और 800 रुपये नकद हम लोगों में आपस में बांट लिए। कपड़ों की संदूक में बच्चों के कपड़े थे जो अभी स्कूल से वापस न आए थे। राम नारायण की माँ की शादी के जोड़े भी उसी ने अब तक संभाल कर रखे हुए थे। फिर खुद राम नारायण की बीवी की जहेज़ के कपड़े थे, ये भी हम लोगों ने बांट लिए। मेरे हिस्से में 6 रेशमी साड़ियाँ आई और दूसरे चौथी कपड़े। गहनों में मैंने अपनी बीवी के लिए कानों के लिए आवेज़ पसंद किए और माथे का झूमर और एक चांदनी का गिलास। माल गनीमत समेट कर हम लोगों ने नारे तकबीर बुलंद किया और बाहर फर्श खून से लाल था। गोभी के गले सड़े टुकड़े उसके नाकार चेहरे के तराशों और केले की छल्लों के बीच में नाली के पास राम नारायण और उसकी माँ उसकी बीवी की लाश पड़ी थी। सामने लाला बांछी राम खत्री का मकान चल रहा था और लोहे के दरवाजे के सामने उसकी बीवी की लाश पड़ी थी, जिसमें तीसरी मंजिल से छलांग लगाई थी। जब घर खामोश था, सब दुकानें बंद थी, गलियां सुनसान थी और बाजार वीरान। कहीं कहीं लेक की झुंड लगे हुए थे। हम लोगों ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर मुख्तलिफ गलियों में भटकर अपनी अपनी जगहों की राह ली। कल्ला मिट्टी गीत चला गया। भेजा अकबरी मंडी चला गया और मैं रशीद भाटी गेट की तरफ। दरवाज़ा हुए 4 दाता के दरबार के अक़ब में हमने अपने बीवी बच्चों को रख छोड़ा था। चचा आराम ही कर घर में थे। दाता के दरबार के करीब मुसलमान का एक बहुत बड़ा हुजूम था। अल्लाह अकबर के नारे बुलंद कर रहा था। पूछने पर पता चला कि दर्शन नगर के हिंदुओं की महासभा टोली ने
داتا کے دربار کی جانب آخر سے حملہ کیا اور آتے ہی آگ لگا دی۔ ہم لوگوں نے بھاگے بھاگے اپنے گھر کی طرف دوڑے۔ راستے میں چچا نورا بھی سر پیٹتے ہوئے ملے۔ بولے، وے بیٹا، کھپ گیا؟ کیا ہوا چچا؟ میں نے گھبرا کر کہا۔ ہندوؤں نے ہمارے گھر کو آگ لگا دیا، تیری چچی جل کے راکھ ہو گئی۔ ہائے ہائے، اور میری بیوی؟ میں نے گھبرا کر پوچھا۔ کافروں نے اسے بھی جان سے مار ڈالا۔ گھر راکھ کا ڈھیر تھا۔ ابھی آگ پوری طرح سے بجھی بھی نہ تھی کہ دروازے پر میری بیوی کی لاش تھی۔ اس کے سر کسی نے کچل دیا تھا۔ میرا بیٹا بیٹھا 7 برس کا داؤد چاند سا ہمارا بیٹا اس کے قریب مردہ پڑا تھا۔ اس کی گردن میں ایک گہرا شگاف تھا۔ میں اپنے بچوں کے لیے کپڑے لایا تھا، اپنی بیوی کے لیے ماتھے کے جھومر اور بنارس ساڑی سے۔ میرے اللہ، یہ کیا غضب ہو گیا! میں نے چچا سے پوچھا، اور میرا یعقوب سلامت ہے؟ کہاں دو چچا، وہ بھی سلامت ہے۔ چچا نورا بولے، اس کافروں نے پہلے تو چھوڑ دیا تھا، پھر کسی نے کہا یہ تو سانپ کا بچہ ہے، اس لیے انہوں نے بھی اسے بھی پیٹرول چھڑک دیا، اور وہ ہے تمہارا یعقوب۔ کونے میں چند جلی ہوئی ہڈیاں اور خاکستر سر، چھوٹا سا ننھا سا خاکستر سر۔ تم کیا سب مر گئے تھے چچا؟ تم کیا سب مر گئے تھے چچا؟ محلے میں کوئی مرد نہیں تھا۔ نورا نے کہا، ہم لوگ سب لوٹ مار کے لیے گئے ہوئے تھے۔ کسی کے معلوم ہوا تھا کہ بزدل ہمارے قریب غیر حاضری میں حملہ کرے گا، اور وہ بھی یوں غنیمت ہو پڑے گی۔ میں نے ساڑیاں اور زیور، اپنی چاند کا گلاس اپنی بیوی کی لاش کے سامنے رکھا اور اس سے کہا، مجھے تیری قسم ہے عائشہ، اگر میں نے تیرے خون کا بدلہ نہ لیا تو اپنے باپ کی نہیں، کسی سور کی اولاد ہوں۔ اتنا کہہ کر میں نے چھری کا ہاتھ میں پکڑا اور گلے کے باہر چلا گیا۔ رشید میرے ساتھ ہو لیا۔ اب کہاں جا رہے ہو؟ پولیس آ رہی ہے چچا، چلا۔ پولیس کی ماں کی اور پولیس کی بہن کی۔ میں اس وقت سیدھا شاہ عالمی جا رہا ہوں، کسی میں ہمت ہے تو مجھے روک لے۔ اللہ اکبر کر کے ختم کر دیا۔